خدا کے بندوں خدا کے بندے تو ہم ہیں, ہم بھی خدا کے بندے ہیں, تو کیا اعلیٰ حضرت ہم سے کہہ رہے ہیں؟ ہم ڈھونڈیں گے اعلیٰ حضرت کے دل کو؟ ہم کو اپنی پتا نہیں, یہ کون سے بندے ہیں؟ بھئی حدیثوں میں آیا ہے کہ جب کیسی ایسی جگہ پر آپ پھنس جائیں جہاں کوئی نہ ملے, پریشان ہو جائیں, تو تین دفعہ یوں پکارے, اعینونی یا عباد اللہ, اعینونی یا عباد اللہ, اعینونی یا عباد اللہ, اے اللہ کے بندو میری مدد کرو. تو یہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہوتے ہیں رجال الغیب, جو بندوں کی مدد پر مامور ہوتے ہیں. تو غالباً اعلیٰ حضرت ان سے کہہ رہے ہیں کہ ارے خدا کے بندوں کوئی میرے دل کو ڈھونڈو, کوئی میرے دل کو ڈھونڈو, ڈھونڈو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو, ارے خدا کے بندوں کوئی میرے دل کو ڈھونڈو. میرے پاس تھا ابھی تو, میرے پاس تھا ابھی تو, ابھی کیا ہوا خدا آیا نہ کوئی گیا نہ آیا. واہ, چیز ایسی نہیں ہے کہ اس کو کوئی چرا کے لے جائے, اور ایسا بھی نہیں کہ فلاں کوئی آیا تھا یا فلاں کوئی گیا تھا شاید وہ لے گیا, ایسا بھی نہیں ہوا, کوئی آیا نہ کوئی گیا, ابھی یہی تھا, ابھی پتا نہیں کہاں چلا گیا. اے اللہ کے بندو ڈھونڈو, رضا کے دل کو ڈھونڈو. اب اللہ کے بندے چلے گئے ڈھونڈنے کے لیے, ادھر دیکھا ادھر دیکھا, یہاں دیکھا وہاں دیکھا, کہاں نہ دیکھا, لیکن رضا کا دل ہے جو مل نہیں رہا. اب کہاں ڈھونڈے؟ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے شبیر کہ انسان کی عادتوں کی وجہ سے وہ پکڑے جاتے ہیں. صحیح. میں مثال کے طور پر آسان سا ایک مثال دیتا ہوں, کوئی بندہ ہمارا دوست ہو, ہم اس سے ملنے جائیں, اس کے گھر جائیں, دستک دیں, جواب آئے کہ ابھی ابھی باہر نکلیں, جی تو ہمیں پتا ہے کہ یہ پان بڑے شوق سے کھاتے ہیں, ہاں تو ہم سب سے پہلے کہاں جائیں گے؟ پان کی دکان. جی وہاں مل جائیں گے. کھارا در کی مثال دے دی آپ. پان کھارا در میں ہی نہیں ملتا, پان میں بتاؤں آپ کو, میں نے دنیا دیکھی ہے, دنیا میں ملتے. آپ کھارا در کو بدنام نہ کریں. بدنام نہیں کر رہا, ثقافت کی بات. نہیں کھارا در آپ کا سمجھ, پان انڈیا میں کم ملتے ہیں, بنگلہ دیش میں کم ملتے ہیں. اب ہم تو اسی کی بات کریں گے نا اپنے قریب. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جو عادت انسان کی جو ہوتی ہے اس سے پکڑا جاتا ہے. اب اعلیٰ حضرت کے دل کو ڈھونڈ رہے ہیں, یہاں یہاں وہاں ادھر ادھر, مل گیا تو پھر انہوں نے سوچا کہ دیکھتے ہیں اعلیٰ حضرت کا جائزہ لیتے ہیں, اس شخصیت کا جائزہ لیتے ہیں, ذرا دیکھے تو صحیح عادتیں کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب جائزہ لیا تو ہر زاویے سے ہر لحاظ سے فنا فی رسول. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اب انہوں نے کہا ہو نہ ہو, ہو نہ ہو, ادھر ہی چلتے ہیں. کیا بات ہے سبحان اللہ. جب وہاں گئے تو مل گئے. کیا بات, مل گیا تو کہتے ہیں کہ ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا, بمشکل ہاں پتا چلا بمشکل, ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل, در روضہ کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا, پر یہ نہ پوچھ کیسا پایا, یہ نہ پوچھ کیسا پایا, یہ نہ پوچھ کیسا پایا, یہ نہ پوچھ کیسا پایا. سبحان اللہ سبحان اللہ. علامہ صاحب